شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشهد ان سیدنا محمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ وبعد، اسلام میں شہادت کی فضیلت، شہید کا مقام و مرتبہ اور فلسفہ جنگ۔ اللہ کی راہ میں شہید ہونا ایک بہت بلند مقام و مرتبہ اور عظیم مقصد ہے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے۔ ارشاد باری ہے، وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اور وہ تم میں سے بعض کو شہادت کا مقام عطا فرمائے۔ اور دوسری جگہ ارشاد باری ہے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ اور جو کوئی اللہ اور رسول کی اطاعت کرے تو یہی لوگ ان ہستیوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے، جو کہ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین ہیں، اور یہ بہت اچھے ساتھی ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے، میری خواہش ہے کہ مجھے اللہ کی راہ میں قتل کیا جائے، پھر زندہ کیا جائے، پھر قتل کیا جائے، پھر زندہ کیا جائے، پھر قتل کیا جائے، پھر زندہ کیا جائے، اور پھر قتل کیا جائے۔ اور وہ حقیقی شہید جو اپنی سرزمین یا اپنی عزت یا اپنے مال یا اپنے وطن کا دفاع کرتے ہوئے اللہ کی راہ میں مارا جائے، اس کے خون کے پہلے قطرے کے ساتھ ہی اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، جنت میں اس کا مقام اس کو دکھا دیا جاتا ہے، اور اس کے عزیز و اقارب کے 70 افراد کے حق میں اس کی شفاعت قبول کی جاتی ہے، اور شہدا کی اپنے رب کے ساتھ تجارت نفع بخش ہے، اس میں کوئی خسارہ نہیں ہے۔ ارشاد باری ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن ومن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به وذلک هو الفوز العظیم۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے ان کی جانوں اور ان کے مالوں کو اس بات کے عوض میں خرید لیا ہے کہ ان کے لیے جنت ہے۔ وہ لوگ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، پس وہ قتل کرتے ہیں اور قتل کیے جاتے ہیں، اس پر سچا وعدہ کیا گیا ہے تورات میں اور انجیل میں اور قرآن میں، اور اللہ سے زیادہ اپنے عہد کو کون پورا کرنے والا ہے؟ تو تم لوگ اپنی اس پائے پر جس کا تم نے معاملہ طے کیا ہے خوشی مناؤ، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے، جو شخص بھی اللہ کی راہ میں شہید کیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اسے بہتر جانتا ہے، جو اس کی راہ میں شہید کیا جاتا ہے وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا رنگ خون کا رنگ ہوگا اور اس کی خوشبو کستوری کی خوشبو ہوگی۔ شہداء اگرچہ ہماری اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں، اس کے فضل و کرم اور اس کی عطا پر خوش ہیں۔ ارشاد باری ہے، وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين۔ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید کیے گئے ہیں ان کو ہرگز مردہ نہ سمجھے، بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس رزق دیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل جو انہیں دے رکھا ہے اس سے بہت خوش ہیں اور خوشیاں منا رہے ہیں ان لوگوں کی بابت جو اب تک ان سے نہیں ملے، ان کے پیچھے ہیں، اس پر کہ انہیں نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ وہ خوش ہوتے ہیں اللہ کی نعمت اور فضل سے، اور اس سے بھی کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے اجر کو برباد نہیں کرتا۔ اور ارشاد باری ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِن لَّا تَشْعُرُونَ۔
اور جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جاتے ہیں تم انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تم سمجھ نہیں سکتے۔ شہادت کی بہت سی صورتیں ہیں، جن میں سے سب سے عظیم اور اہم صورت اللہ کی رضا کی خاطر اپنے اہل خانہ اور اپنی سرزمین کا دفاع کرتے ہوئے وطن کی راہ میں مقام شہادت پر فائز ہونا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اپنے مال کا دفاع کرتے ہوئے قتل کر دیا جائے وہ شہید ہے، اور جو اپنے اہل خانہ کا دفاع کرتے ہوئے یا اپنی جان کا دفاع کرتے ہوئے یا اپنے دین کا دفاع کرتے ہوئے قتل کر دیا جائے وہ شہید ہے۔ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ، آپ کا کیا خیال ہے کہ کوئی شخص آ کر میرا مال چھیننا چاہتا ہے؟ آپ نے فرمایا، تم اپنا مال اسے نہ دو۔ اس نے عرض کی کہ آپ کا کیا خیال ہے اگر وہ مجھ سے لڑائی کرے؟ آپ نے فرمایا، تم بھی اس سے لڑائی کرو۔ اس نے عرض کی کہ آپ کا کیا خیال ہے اگر وہ مجھے قتل کر دے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو تم شہید ہو۔ اس نے عرض کی کہ آپ کا کیا خیال ہے اگر میں اس کو قتل کر دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جہنمی ہے۔ برادران اسلام، اسلام میں جنگ کو اس لیے جائز قرار دیا گیا ہے تاکہ ظلم و زیادتی کو روکا جا سکے۔ اسلام قتل و غارت اور خون ریزی نہیں کرتا چاہتا ہے، بلکہ اسلام تو حد الامکان اس کی تمام تر راہیں بند کرتا ہے۔ اسلام میں جنگ کی اجازت چند شرائط اور محدود دائرۂ کار کے اندر رہتے ہوئے دی گئی ہے۔ ارشاد باری ہے، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر۔ جن مظلوموں سے جنگ کی جاتی ہے انہیں اس بنا پر جہاد کی اجازت دے دی گئی ہے کہ ان پر ظلم کیا گیا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرنے پر بری طرح قادر ہے۔ اور ارشاد باری ہے، وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین۔ اور اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے جنگ کرو جو تم سے جنگ کرتے ہیں، اور ان پر زیادتی نہ کرو، بے شک اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور ارشاد باری ہے، وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَجَنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اور اگر وہ کفار صلح کی طرف مائل ہوں تو آپ بھی اس کی طرف مائل ہو جائیں، اور اللہ پر بھروسہ کیجئے، بے شک وہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم دشمن کا سامنا کرنے کی تمنا نہ کرو اور اللہ سے عافیت مانگو، اور جب تم دشمن کا سامنا کرو تو پھر ثابت قدم رہو۔ بلکہ اسلام نے تو ظلم و زیادتی کو روکنے کے لیے جس جنگ کو جائز قرار دیا ہے، اس جنگ میں بھی اسلام نے عمارتیں تباہ کرنے اور تخریب کاری کرنے سے سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ صحابہ کرام لشکر کے قائدین کو یہ حکم دیا کرتے تھے کہ وہ نہ کسی درخت کو کاٹیں، نہ کسی کھیتی کو جلائیں، نہ کھیتوں میں کام کرنے والے کسانوں کو تکلیف پہنچائیں، اور نہ ہی عبادت گاہوں میں راہبوں کو، اور نہ کسی عورت، بچے اور بوڑھے شخص کو قتل کریں جب تک کہ وہ جنگ میں شریک نہ ہوئے ہوں۔ آج ہمیں کتنی اشد ضرورت ہے کہ ہم تخریب کاری اور قتل و غارت کی بجائے امن و سلامتی اور تعمیر فکر کے ساتھ ہوں۔ ہر وہ فکر جو امن و سلامتی اور کائنات کی آبادی اور تعمیر کی دعوت دیتی ہے وہ تمام ادیان کے ساتھ متفق ہے، اور ہر وہ فکر جو تخریب کاری اور قتل و غارت کی دعوت دیتی ہے وہ تمام آسمانی ادیان کے منافی ہے، بلکہ تمام تر اخلاقی اور انسانی اقدار اور بین الاقوامی دستور اور معاہدوں کے منافی ہے۔ اس لیے یہ صورتحال ہم سے تقاضا کرتی ہے کہ ہم امن و سلامتی کے تمام تر معانی کو فروغ دینے اور تخریب کاری اور قتل و غارت کی دعوت دینے والوں کا مقابلہ کرنے کے لیے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر کام کرے، تاکہ ساری انسانیت سعادت مندی کی زندگی گزارے اور ہر طرف امن و سلامتی کا دور دورہ ہو۔ اے اللہ، ہمارے ملک اور دنیا کے تمام ممالک کو ہر قسم کے شر سے محفوظ فرما، اور ہم سب کو امن و سلامتی کی نعمت سے ہمیشہ بہرہ ور فرما۔ آمین۔